बेडरूम खरीदने जा रहे हैं नासिर की शादी के लिए। दो साल के लिए घर आपको अली भाई की तरफ से गिफ्ट है, शादी करेगा तो फिर है ना। अच्छा वो कह रहा है अगर मैं बेड लूं तो जो साथ नीचे रखा हो वो भी साथ ले देंगे। नो प्रॉब्लम। ये जी मिन्नू خلاص جيبي. بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. معه زبير رياض موجود هنا إدر بريستون كي أسفا السبس بعد درود والسلام. اللهم صلي وسلم على نبينا وحبيبنا محمد وآله وصحبه صلى الله عليه وسلم. رات کو ہم نے ناصر سے مزاق کیا کیا کہ بھئی اس گھر میں آپ کی شادی کروانے لگے ہیں. ساری رات جو ہے وہ فوٹو اور ویڈیوز بنا کے جو ہے اپنی فیملیز کو بھیجتا رہا اپنی بہن بھائیوں کو کہ اس کمرے کو بیڈ روم بناؤں یا اس کو بناؤں. اور یہ ساری شرارت تھی علی بھائی کی. گڈ مارننگ علی بھائی. اللہ کا شکر الحمدللہ. ناشتہ بنوا کے لے کے آئے ہیں. یہ فلم آج ہم نے ریڈی رکھنی ہے. ٹھیک ہے اس کو لے کے چلتے ہیں آپ ہی کے شو روم پہ. ٹھیک ہے کہ بھائی جو ہے نا بیڈ روم تیرے لیے خریدنے آئے. ہاں یا تو ابھی آ رہا ہے. تیار ہی ہو رہا تھا. یلا یا ناصر یلا. السلام علیکم. السلام. جبت لك عرض من علي. هاي علي تحفنا. شو هذا بعد اذا انت ايوه كم سنة؟ 2 سنة بس؟ ما في مشكلة. يلا أنت جديد هرمة تعالينا. يا سلام. خلاص؟ يا سلام. حنروح عندهم دحين؟ علي. تعال بس بس ما تقدر تستهبل. كل بين مانشستر سي جاجر كهلوة لي اياها اسكو تيست كرتها. بسم الله. يا أخي كان النت الصباح كويس. صح. بسم الله. شاي كات شاي ما شاء الله. شاي إيه؟ شاي إيه؟ شاي إيه؟ تفضل ها. ما أكلنا. قل. بس ناراض ہو گئے بھائی. ابھی ہم نکل پڑے ہیں ماشاءاللہ لیکن آپ راستے پہ دیکھیں ساری جو ہے ہلکی ہلکی سی برف باری ہو رہی ہے یہاں پہ. الیاس بھائی کی کال آئی تھی کہ بریڈ فورڈ میں آج تھرسڈے ہے نا. آج تھرسڈے کو 30 نومبر کو وہاں پہ ان کے یہاں برف باری ہوئی ہے. کہتے آپ لوگ گئے ہیں پیچھے سے برف باری شروع ہو گئی. الحمد للہ یہاں پہ تو موسم صاف ہے جیسا کہ آپ دیکھ رہے ہیں ماشاءاللہ. ادھر آئے ہیں شاپ پہ کیونکہ انٹرنیٹ کی ضرورت تھی اور وہاں پہ ہمارے موبائل کا پیکج جو ہے وہ ختم ہو چکا تھا اور وہاں پہ ویسے بھی نیٹ ورک صحیح نہیں آ رہا تھا. میں آپ کو ایک چیز دکھاتا ہوں یہاں پہ کہ سردی جو ہے برف باری کی کیا علامت ہے. جو گاڑی ہلی نہیں ہے اپنی جگہ سے. یہ اگر آپ دیکھیں یہ ساری برف جمی ہوئی اوپر. یہ دیکھ رہے ہیں ٹھنڈ آ گئی ہے. ناصر دیکھیں ویڈیو بنا رہا ہے برف کی. اچھا یہ یار یہ تو ترنتے بھی زہلی گا. یہ مجھے ابھی پھسلنے لگا تھا میں اس کے اوپر. یہ جو ہے نا یہ ہاں سوری میرا پاؤں ادھر آیا تھا. یہ جو جم گیا نا یہ والی اس کے اوپر. اچھا بھائی اس وقت ہم آ چکے ہیں لو ہوم بریٹن کے ویئر ہاؤس کے اوپر اور ناصر بھائی کو پکا کر رہے ہیں کہ اس کو یقین ہو جائے کہ اس کے لیے سارے انتظامات ہو رہے ہیں. ریڈی ہیں؟ ریڈی ہیں. ویلکم ٹو تھینک یو. یہ جو ہے ہمارے علی بھائی کا لو ہوم بریٹن ویئر ہاؤس ہے جہاں سے یہ کیا کیا چیزیں یہاں سے سپلائی کرتے ہیں وہ سارے آپ کو دکھائیں گے. اس سے پہلے ناصر کیا کرے وہ دیں. یہ کیا کر رہے ہیں یار بھائیوں کے نام لکھ رہے ہیں برف کے اوپر. السلام علیکم. کیا کر رہے ہیں؟ اچھا شریفہ فارس حالا انس فتوم یونس اپنے بھائیوں کے اور بھانجوں کے نام لکھ رہے ہیں. باقر عائلہ سجل السیف. کیا بات. چلیں برف کبھی نہیں دیکھی. تعال اسمع فی عرض لک. تعال علی بھائی کیا آفر دیا آپ نے یہاں پہ ناصر بھائی کو؟ نہ بڑا گھر ابھی اس نے لیا ہے تو ماشاءاللہ تو اس کو فل تو کرنا ہے نا. اپ نے الرجال يقول اعطيناك البيت سنتين. عز الله. دو سال کے لیے گھر آپ کو علی بھائی کی طرف سے گفٹ ہے. شادی کرے گا تو پھر ہے نا. شادی کرے گا تو سسرال بھی بڑے ہیں یعنی قبل الزواج شہر کے لگت بالبيت. اور ابھی جو ہے فرنیچر بھی یہاں سے علی بھائی کی طرف سے. یلا بدك غرفة النوم تختار ايش في جو تعال نوريك سارا فرنیچر فری دے دیں گے. چلو یلا ٹھیک ہے. بسم اللہ بسم اللہ بسم اللہ. ناصر کہہ رہا تھا کہتے کہ مجھے لگتا ہے کہ میری ماں نے میرے لیے آج کل دعائیں بہت کی ہیں. بسم اللہ یلا گو. یلا کہتے اپنی امی کو کال کر کے پوچھتا ہوں کہ میرے لیے دعا کی تھی. یلا بسم اللہ ماشاء اللہ. یا سلام کیا بات ہے. ہاں یہ جو پورا ریڈی نا ادھر ہی جائے گا دیکھنا آپ. اچھا ٹیک کریں لا بدون سعر. ریٹ چیک نہیں کرنا آپ نے جسٹ چوز کرنا ہے. ابھی اس کی نظر نہیں پڑی. اوکے ہاں جی ہاؤ از اٹ گڈ جسٹ یور سیلف. یا اوکے تمام خلاص. هذا لا اصبر هذا اسمي ستوريج بھی ہے. اوکے کس کے نیچے
يلا ها ها ايسكو دكاين دكاين بليز يا سلام يا دكي اذا بغيت تخبط خبط كله اچھا وہ کہہ رہا ہے اگر میں بیڈ لوں تو جو ساتھ نیچے رکھا ہو وہ بھی ساتھ لے دیں گے یلا نو پرابلم فور ناصر اور یہ جو ریڈی ہے میں نے کیا کہا تھا آپ کو ادھر ہی جائے گا ہاں جرب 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 فسخ جوتے اتار لیے ابھی سو نہ جائے ٹھنڈ ہے یہ جی منو خلاص خلاص کوئس ریڈی یہ والا کلر اس میں کتنے کلر اس میں بھی پانچ کلر ہیں پانچ کلر ہیں پانچ پانچ ڈیفرنٹ کلر ہیں اوکے اور ڈیفرنٹ سائز یہ والا کلر ہے اس میں سپر کنگ میں دیٹس گریٹ نہیں بہت اچھی کوالٹی ہے ماشاءاللہ بھائی علی بھائی نے اس وقت 70% دی ہوئے ڈسکاؤنٹ سیزنل ڈسکاؤنٹ ہے ماشاءاللہ سیل پہ لگایا ہوا سب کچھ سیل پہ لگایا ہوا سب تو یو کے سے جو بھی دوست احباب ہیں سپلائی پورے یو کے میں کر رہے ہیں ہاں جی پورے یو کے میں ود ان ہاؤ مینی ڈیز ود ان لائک 4 to 5 days فور ٹو فائیو ڈیز بھائی اس کا اگر آپ لوگ فائدہ اٹھانا چاہتے ہیں یہاں کے حوالے سے ہمیں اتنا تجربہ تو نہیں ہے لیکن ماشاء اللہ دیکھنے میں اچھے ہیں ہمارا میموری فوم ہے تو اس میں پیور بیلوٹ ہے جو آپ ٹچ کر کے دیکھیں اس کو سارے ہمارا پیور بیلوٹ یوز کرتے ہیں تو اس کو صفائی کرنے میں ایزی رہتا ہے یہ مٹی شٹی جیسے آتی ہے سب سے آدھی شادیاں آتی ہیں یہاں پہ یو کے میں کیا مٹی جیسے سعودی عرب میں دھول اڑتی ہے نہیں ہوتی ادھر نہیں اس لیے آپ وائٹ شوز لیے ہوئے ہیں جو بھی نا ہم وائٹ شوز جو آپ نے لاسٹ ٹائم آپ کے ساتھ لیے تھے اب ایک دن بھی ہم نہیں پہن سکے وہ ادھر میلے ہو جاتے ہیں تو وش یو بیسٹ آف دی لک ماشاء اللہ تبارک اللہ اس کے ساتھ بیڈ سائیڈ ڈروز بھی ہیں اوکے نہیں تو آپ یہ کہاں سے لے کے آ رہے ہیں ہم چائنا سے ایکسپورٹ کر رہے ہیں کیا کر رہے ہیں نہیں ہماری خود کی دو فیکٹریز سعودی عربیہ میں اسی میں جو وزٹ کیا تھا ہاں جی سر آپ نے ادھر سے مینوفیکچر ہم کرتے ہیں کب سے شروع کیا یار لاسٹ ٹائم ہم نے دیکھا تھا ابھی پچھلے سال تو نہیں تھا ابھی ابھی ایک سال ہوا ہے ابھی ون ایئر ہے جو ہم نے مینوفیکچر کر کے ادھر بھی لے کے آ رہے ہیں سعودی عرب میں بھی جا رہے ہیں تو وہاں اگر سعودی عرب میں کسی نے لینا تو پھر وہ کیسے کریں گے تو یہ سعودی عرب میں بھی آپ جو ریٹیل پہ بھی دے رہے ہیں ادھر بھی ہول سیل بھی چل رہا ہے مجھے اب اپنے لیے لینا ہے میں تو شو روم کے لیے تو آپ کے لیے تو فری دے بھائی ڈلیوری فری ہے تو سامان کی کیا قیمت ہوگی سامان بھی اچھا دیکھ لیں انہوں نے وعدہ کیا میں نے کاٹنا نہیں ہے یہ میں نے اس ٹائم آپ کو بولا جب آپ آئے تھے فیکٹری میں وزٹ کیا تھا چلو ٹھیک ہو گیا بھائی ایک جو ہے تو ناصر کے لیے ایک یہاں پہ ہاں جی اور میرے لیے مدینہ میں بھائی ناصر کی جو ہے ہم کیا کہتے ہیں گھر کے لیے شاپنگ کر رہے ہیں اس وقت کلر اس میں یہی ہیں جو ادھر پڑے ہیں ہاں جی جی اوکے کافی بہت سامان تھا کافی ابھی فنش ہو گیا ابھی کرسمس کے بعد آئے گا انشاءاللہ اوکے تو بہت ساری کلیئرنس جب سے ہم نے لگائی جی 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 تو الحمدللہ بہت سارا ماشاءاللہ دیٹس گریٹ یہ کیا یہ پیچھے بینچ دیکھ رہے ہیں کیا چیز ہے جی جو ہمارے میچز ہیں ان کے لائک جو کیا ہو رہا ہے کہ وہ بنے ہوئے ہیں سیمپل ہے نا اوکے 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 سپرنگ ہے اس میں میموری فوم کتنا ہے جی ان کا ایگزامپلز ہے اوکے دیٹس گریٹ بچوں کے لیے بھی ماشاءاللہ سنگل بیڈ بھی ہے یہ شریفہ اور فاطمہ کے لیے پلیز دو بک کر لیں مدینہ میں شفاق بھائی ٹھیک ہے آپ کو میں نے پھر وہاں پہ کال کر لیا بچوں والے بیڈ بھی نا نیچے ہم نے ایسے ہی بنائے ہیں کیونکہ ادھر یو کے میں اسٹوریج کی کمی بہت ایشو ہوتا ہے تو اس لیے گھر چھوٹے ہوتے ہیں سارے بیڈ نا ایسی کوالٹی نہیں ملتی ہے اوکے یہ ادھر کیا کر رہے ہیں ہاد علی فارس فارس مول ناصر اذا انطرت من السرير من فوق اتك كذا جب جھگڑا ہوگا تو پھر نیچے بھی سو سکتا ہوں والله ما شاء الله قوي نہیں اب ایک مسئلہ ہے علی بھائی جی اس کو انگلش اتنی اچھی نہیں آتی تو کیسے گزارا کرے گا یہاں پہ شادی تو کر لے گا لیکن انگلش اچھا آپ کے ساتھ بات کی ہے انت بتسجل فی المعهد هنا عشان اللغه والله كلمت قبل شوي اس تھوڑی فلم چلا لیں کچھ جو ہے نا وہ جیسے اس کے لیے آپ بک کر رہے ہیں وہ والا ٹھیک ہے تاکہ مزید پکا ہو جائے کہ جو اس کی شادی بس ادھر ہی کرا رہے ہیں تب سال تو امک ماں سے پوچھا کہ شادی ادھر کر رہے والله تبي الصدق طيب شلون تعرس يا اخي قالوا لي انت تعرس بس من زمان فكنا منك فكنا کہتے ہیں میری ماں نے مجھے کہا کہ تو شادی کر ہماری جان چھوڑ دے تو کہتے ہیں میں نے اس لیے بتایا ہی نہیں تو بھائی علی بھائی نے ڈسکاؤنٹ لگائی ہوئی ہے 70% ان کی لو ہوم بریٹن آپ کو سامنے جو ہے ویب سائٹ نظر بھی آ رہی ہے کہ اسکرین کے اوپر وزٹ کریں اگر آپ کچھ پسند آتا ہے تو ضرور آرڈر کریں وش یو بیسٹ آف دی لک ناصر بھائی
علی بھائی ہم آپ کے گھر کے آفر کا بہت شکریہ. آپ کو پتہ ہے ناصر جو ہے بہت زیادہ ٹریول کرتا ہے, تو ابھی ہماری یہاں پہ ہم اس چیز کو جو ہے دیکھنا چاہتے ہیں اور اس کو ایکسپلور کر, یہ ہمیں مل جائے تو یہ, اور تو یہ بھی آپ کی طرف سے آفر ہوگی اس کے لیے. اچھا تھوڑی سی محبت کریں گے. اچھا خلاص حدفع نص يقول اللہ هذه وہ کہتے ہیں دو سال کا جتنا کرایہ تو اتنے آپ کی پیمنٹ کر دیں باقی میں دیکھ لوں گا. چلیں کرمان دیکھ رہے ہیں ناصر بھائی جو ہے ٹریول کرتے ہیں زیادہ تو اس کے لیے یہ بہت اچھی ہے. بسم اللہ. اوکے یہ تو اندر آفس بنا ہوا ہے اس کا. اوکے اوکے طیب تعال اجلس سینا نشوف یہاں پہ ایسے اگر بیٹھ جائیں. شوف غرفة النوم. یلا بسم اللہ. یہاں پہ یہ بیٹھنے کی جگہ ہے, چار بندے یہاں پہ, چھ بندے بیٹھ سکتے ہیں. اور اس طرف جو ہے یہ کچن ہے اس کا, کیا بات ہے یہ دیکھیں آپ. یہاں پہ اون وغیرہ بھی ہے, یہ فریج ہے, مائکرو ویو ادھر ہے. اچھا یہاں پہ ماشاء اللہ یہ جو ہے اس کا بیڈ وغیرہ ہے. اوکے لیکن یہ یوز ہے تو بھائی مستعمل عادی نغیر الفرش بس. ہاں اوکے علی بھائی سے میٹرس لے لیں گے. ذرا اس سے پوچھیں نا پرائس وغیرہ اس کی کیا ہے. وہ کہہ رہے کہ جی 6-7 سال پرانا ہے. اوکے اور اس کا 35,000 پاؤنڈ ہوگا. 35,000 پاؤنڈ ریال میں کریں کتنا بن رہا ہے تقریباً؟ ریال میں تو تقریباً اوکے 10 کا 1.5 لاکھ ریال. 150,000 بس. ڈبل بیڈ لگا ہوا ہے. ہاں ڈبل بیڈ. اور یہ اوپر کیا ہے؟ یہ اوپر بھی ایک اور بھی بیڈ ہے نا. ان سے یہ پوچھ اے سی وغیرہ بھی ہے یا صرف گرمی کے ہیٹر ہے؟ ایئر کنڈیشن اینڈ اوکے. واٹ اباؤٹ ہیٹر؟ ہیٹر بھی ہے. ہاں دیٹس گریٹ ماشاء اللہ. اوکے کپسا ادھر ادھر بھی کپسا. بھائی ارادہ بن رہا ہے ان شاء اللہ, دیکھتے ہیں کہ کیا ہوتا ہے اگلے. ہم کچھ پلان کر رہے ہیں اس ساری چیزوں کے. میں باہر سے بھی دکھا دیتا ہوں آپ کو ایک سیکنڈ. اوکے یہ شوف منبر کیف خوبصورت ہے ماشاء اللہ. اوکے کوئس کل شی معافی معافی صدم معافی شی ایکسیڈنٹ. اوکے بسم اللہ ماشاء اللہ. ہاں گھر چاہیے یا گاڑی چاہیے؟ والله يا اخي الواحد يحتار ما يدري هو ياخذ بيت ولا ياخذ سياره ببيت. صح ما شاء الله. اوكي ليتس سي. لب پر ہے نعت ان کی جو سید البشر ہے ماہ تمام ہے وہ اور اجمل keep up.